वजीर मुमलिकत बराए इत्तलात व नशरियात मियां फर्रुख हबीब से मिलने फैसलाबाद में उनके घर पहुंचे। भाइयों और वालिद के हमरा इस्तकबाल किया। भतीजे भतीजियों ने फूल पेश किए। उम्र सिर्फ 35 साल, कम उम्र तरीन वजीर मुमलिकत हैं। आप ये बताइए कि 2018 के इलेक्शन के बाद वजीर बनते बनते 2.5-3 साल क्यों लग गए? ये तो अल्लाह ताला को जब मंजूर होता है तब भी इंसान बनता है, लेकिन हमने अपने आप को कभी किसी वज़ीर से कम महसूस ही नहीं किया, और ना ही कभी हमारे वज़ीर आज़म ने हमें ये महसूस होने दिया कि हमारे पास वो पावर्स नहीं हैं जो किसी वज़ीर के पास होती हैं। बल्कि वो कहते हैं ना कि एक बूटा लगा के उसे ख़ुद नर्चर करना, पनीरी लगा के उसे तनावर दरख्त बनाना, तो वो किरदार जो है वो इमरान खान साहब ने अदा किया है। और बहुत सारे मुझ जैसे नौजवान जो हैं वो आज पार्लियामेंट के अंदर भी हैं, उनकी काबीना का भी हिस्सा हैं। फैसलाबाद की मिडिल क्लास फैमिली से तल्लक, न दौलत, न शोहरत, न सियासत की वरासत, फिर भी 2013 में भी मुकाबला किया और 2018 में तो आबद शेर अली को पिछाड़ दिया। आखिर कैसे ये काम किया? इमरान खान साहब अक्सर कहते होते थे कि टैलेंट विदाउट पैशन जो है ना वो यूज़लेस है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनके अंदर टैलेंट होता है लेकिन काम करने की तगोदो नहीं वो करते, मेहनत नहीं करते, थक जाते हैं। तो जब हम अपने लीडर की तरफ देखते थे कि ये थकते ही नहीं है, ये बेशुमार सेटबैक्स होते हैं, ये अपनी कमिटमेंट के साथ काम करते हैं। तो जब 13 का इलेक्शन लड़ा तो लोगों ने बड़ा प्यार दिया, 50,000 वोट, जिसको वो जानते नहीं थे उसको 50,000 वोट दिए। तो वो एक मेरे लिए एक हौसला अफजा चीज़ थी। उसके बाद जो हमारी सियासत के लवाजमात हैं, ख़ास तौर के ऊपर लोग अवामी बंदे को पसंद करते हैं। लोग चाहते हैं कि उनका नुमाइंदा उनके दरमियान हो, उनकी गमी खुशी में हो, उनके मसाइल को समझता हो। और अपनी 13 के इंतखाबात में हमारी जो मैनेजमेंट थी, जो गलतियां थी, उनसे हमने सीखा। अपनी इलेक्शन की जो साइंस है इलेक्शन भी, उसके मुताबिक इलेक्शन को लड़ा। तो मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब का, मैं समझता हूँ कि लोगों ने फ़र्रुख हबीब को वोट नहीं दिए, उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान को वोट दिया। पैसे धेले के बगैर सियासत करने का गुर तो आप ही से सीखना चाहिए। ये बड़ाई साहब, ये एक कंपोनेंट है, यानी ये पैसा जो है वो सियासत का लाजमी जुज़्व नहीं है। मैं उसकी मिसाल बैठा हूँ, यानी कि हमने बहुत ही कम पैसों के अंदर जो है वो इलेक्शन लड़ा है। और आप ये देखें कि हमारे वो दोस्त अहबाब जो हमारे साथी हैं, जिन पे मुझे आज भी फ़ख्र है कि उन्होंने अपने अपने इलाकों में इंतखाबात को संभाला, अपने अपने दफातर खुद चलाए, पोलिंग डे को मैनेज किया, और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने उसके अंदर जो है वो बहुत बड़ी तादाद के अंदर साथ दिया। और ये एक बड़ी अहम चीज़ है। एक है रवायती पॉलिटिक्स, रवायती सिस्टम में आगे आप आएँ, या आपके पास को बहुत बड़ी गद्दी हो, या आपके नाम के साथ को बहुत बड़ा सियासी ख़ानदान का नाम हो, या आप गांव एरियाज़ में इलेक्शन लड़ते हैं तो आपके धड़े मौजूद होते हैं। लेकिन शहरों में अमूमन ये कहा जाता है कि यहाँ पर पैसे की बेस के ऊपर सियासत है। लेकिन मैंने बहुत बहुत पैसे वाले लोग जिन्होंने इंतहाई पैसा लगाया, उनको मैंने पिटते देखा है। तो गुर यही है कि आप ख़ुद मेहनती हो, कुछ करने कर दिखाने का जज्बा आपके अंदर हो, तो आप जो है वो जो लफ्ज़ है ना इम्पॉसिबल, वो मैं उसको इस तरह ट्रांसलेट करता हूँ कि आई एम पॉसिबल। और मुझे 2013 की वो इमरान खान की थपकी नहीं भूलती, जब मैंने कहा खान साहब 18 दिन पहले आप मुझे टिकट दे रहे हैं, और टिकट भी मुझे आप उस हलके से दे रहे हैं जहाँ पे मेरी अमूमन रिहाइश नहीं है, दूसरा हलका है लेकिन है शहर का ही है, हमारे शहर के हलके साथ साथ जुड़े हुए हैं। तो वहाँ से तो जो है वो आबिद शेर अली इलेक्शन लड़ रहा है, राना सनाउल्लाह इलेक्शन लड़ रहा है। तो मुझे आज तक उनकी वो बात नहीं भूलती। उन्होंने मुझे कहा कि तुम फ़र्रुख हबीब क्या घबरा गए हो, तुम क्या डर गए हो? तो मैंने कहा ये डरने वाली और घबराने वाली तो आपने हमारी ट्रेनिंग ही नहीं की, तो मैं इलेक्शन लड़ूंगा। और वो मुझे थपकी आज तक याद है। ज़माना तालिब इल्मी में सियासत का आगाज़ इस्लामी जमीयत तलबा से किया, मगर जल्द ही तहरीक इंसाफ और इमरान खान की तरफ लौट गए। तो क्या जज्बा था जिसकी वजह से सियासी रवैयों में तब्दीली आई? इस्लामी जमीयत तलबा में कोई एक्टिव मेरा कोई किरदार नहीं था, लेकिन जो हमारे इर्द गिर्द जो हमारे रुफ़क़ा थे, उनका ताल्लुक़ उनके साथ था। तो हमारा उठना बैठना उन लोगों के साथ था। और रोज़े अव्वल से, यानी कि जब यूनिवर्सिटी में गए तो हमने एक एक्टिविस्ट का ही किरदार अदा किया। यानी मेरा 2005 में हेली कॉलेज में मेरा एडमिशन हुआ, तो वहाँ पर हम गए, तो वहाँ पर जाते साथ जो आपका पहला तारुफ होता है वो इन्हीं लोगों के साथ ही होता है। तो अल्टीमेटली जो टर्निंग पॉइंट ये बना
کہ جب عمران خان صاحب مشرف دور کے اندر ایمرجنسی لگی تو عمران خان صاحب کو پہلے ہم آئیڈیلائز تو کرتے تھے، ان کی باتیں بھی ہمیں اچھی لگتی تھی، تو ہمیں یہ لگا کہ یہ بندہ جو ہے وہ رول آف لاء کی بات کر رہا ہے. اور چونکہ ہم پہلے ایکٹیوسٹ تھے تو جب وزیر اعظم صاحب اس وقت وزیر اعظم نہیں تھے، عمران خان صاحب پنجاب یونیورسٹی آئے تو اس وقت اتنی سوشل میڈیا بھی متحرک نہیں تھا، لیکن ایک خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیلی ہوئی تھی کہ آج وہ قومی ہیرو جس نے ورلڈ کپ اس قوم کو جتوایا، جس نے شوکت خانم ہاسپٹل بتایا اور نوجوانوں میں پاپولر تھے، تو وہ آ رہے ہیں اور آج وہ رول آف لاء کے حوالے سے آ رہے ہیں، آزاد عدلیہ کے لیے آ رہے ہیں. تو ہم وہ لوگ تھے جو ان کو کندھوں پہ اٹھانے والے تھے. جب وہ پہنچے خوش قسمتی سے تو ہم اس وقت اس جگہ کے پوائنٹ کے اوپر کھڑے تھے جہاں پر آ کے وہ کیری ڈبہ رکا جس کو امیر العظیم صاحب چلا رہے تھے اور حفیظ اللہ نیازی صاحب بھی ان کے ہمراہ تھے. تو اس وقت ہم نے ان کو اپنے کاندھوں کے اوپر اٹھا لیا اور بڑی پذیرائی ان کو ملی. لیکن ایک انفارچونیٹ آپ کے علم میں ہے کہ وہ اس وقت معاملہ ہوا، اس میں پرویز مشرف بھی ڈائریکٹلی جو ہیں وہ انوالوڈ تھے کہ عمران خان کو کسی طریقے سے روکنا ہے، گرفتار کرنا ہے. لیکن جو عمران خان کام کرنے آیا تھا وہ کام انہوں نے کر دیا، یعنی کہ وہ سپارک دینے آئے تھے نوجوانوں کو. وہ دن تھا کہ آپ دیکھیں کہ جب وزیر اعظم عمران خان صاحب گرفتار ہوئے تو اگلے ہی روز پورے پاکستان کے طلبہ سڑکوں کے اوپر تھے. اور وہی تحریک ہے جس سے ہمیں کافی سیکھنے کا بھی موقع ملا، نمایاں ہونے کا بھی موقع ملا، آگے آنے کا بھی موقع ملا، اور جو کچھ بھی سیکھا وہ اسٹریٹ پالیٹکس سے سیکھا. ناشتے پر قریبی دوست احباب کو بھی مدعو کر رکھا تھا. حلوہ پوری نہاری پائے سے تبادلہ کی گئی. فیملی سے ملنے آئے. فرق صاحب بچپن میں کیسے تھے؟ شرارتی بچہ تھا، شریف بچہ تھا، پڑھنے والا تھا؟ کیا کیا باتیں یاد ہیں بچپن کی؟ بڑا شرارتی تھا. ایک دو بار سائیکل بھی گھر سے لے کر گیا. ایک بار شکایت آئی اسکول سے، کسی بچے کی سائیکل لے کے گراؤنڈ میں نکل گیا. تو اس طرح کی شرارتیں. اب وفاقی وزیر بن گئے ہیں، آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ لوگ کیا کہتے ہیں آپ کو؟ لوگ تو بہت خوش ہیں جی اس کے وفاقی وزیر بننے سے، اور کہتے ہیں جی اللہ تعالیٰ نے بڑی اپنا مہربانی کی، رحمت کی ہے اس پہ. بعض وقت تو لوگ مجھے کہتے ہیں کہ یہ آپ فرق کے والد ہی نہیں ہیں. میں نے کہا کیونکہ میں ایسے ہی چلا جاتا ہوں سادے طریقے سے، کوئی نہیں. وہ کہتے ہیں نہ کوئی پروٹوکول ہے آپ کے پاس، نہ کوئی گن مین ہے آپ کے پاس، آپ کیسے گھومتے پھر رہے ہیں بازاروں میں. میں نے کہا جی مجھے اس چیز کی تو ضرورت ہی نہیں. زمانہ طالب علمی میں تو فرق حبیب صاحب نے آپ کو کافی تنگ کیا ہوگا. ہاں جی صحیح بات ہے، بچے چھوٹے تو تنگ کرتے ہی ہیں. تو اس کے بعد اس نے سیاست میں جب آیا تو میں نے اس کو منع بھی کیا شروع میں کہ ہمارا جن لوگوں سے واسطہ پڑ رہا ہے وہ ہم ان کے مقابلے کے نہیں ہیں. آپ شیر علی وغیرہ ہو یہ مسلم لیگ نون میں، تو آپ پلیز رہنے دیں. پھر اس نے ہمیں اکٹھا کیا، بٹھایا، کہتا ایک تو آپ اللہ پہ یقین رکھیں، مجھے کچھ نہیں ہوتا. نمبر دو، پارٹی میرے ساتھ ہے، خان صاحب میرے ساتھ ہے، پارٹی کی مجھے فل سپورٹ ہے. پھر ایک بار ایسا بھی ہوا، میں نے ٹی وی پہ سنا کہ جمعیت کے لڑکوں نے اس کو کہیں مارا مورا کہ آپ جمعیت چھوڑ کے خان صاحب کے ساتھ کیوں چلے ہیں. جب خان صاحب کو یہ نکال کے، جب خان صاحب کو وہ لڑکوں نے مارنے کو یہ بچا کے لے گیا، ان لڑکوں نے پھر اس کو مارا. پھر ہمیں رات کو فون آیا تو پھر میں لاہور گیا اس کی خبر نے، تو یہ ایسے چھپ کر بیٹھا ہوا تھا لوگ کے کہ کہا کہ مجھے نظر نہ آئے کہ چوٹیں لگی ہوئی ہیں، والد پریشان ہوگا. تو اس کے علاوہ گھر پہ بھی آئے ہیں ادھر سے ایگریکلچر یونیورسٹی جمعیت کے لڑکے 10-12 لڑکے کہ یہ آپ اپنے بیٹے کو منع کریں، خان صاحب کو چھوڑ دیں تو ورنہ اچھا نہ ہوگا. ادھر بھی وہ دھمکیاں دیتے رہے گھر پہ آ کے. آپ کیا سمجھاتے ہیں وفاقی وزیر بن کے کیا کرے جس سے آپ خوش ہوں گے، لوگ خوش ہوں گے؟ یہی کہ اپنا ہر ایک آدمی کا خیال رکھیں، کسی کو مثلا کوئی شکوہ گلا نہ ہو کہ یہ فرق کو ہم نے یہ کام کہا کہ وہ ہوا نہیں ہے. یہ سمجھاتے ہیں اسے. فرق کی سب سے اچھی بات کیا ہے اور کون سی خرابی ہے جو آپ سمجھاتی رہتی ہیں؟ تقریباً میرا تو خیال ہے کہ سب ہی اچھی آتی ہیں اس کی جی. تو بس یہی میرا ہے ہوتا ہے کہ سب کا خیال رکھو، جو بھی کوئی کام کرے وہ اس کا کرنا چاہیے.
आजिज़ी और इनकिसारी जो है वो अल्लाह ताला को भी पसंद है। बचपन में कैसा था? आपसे मार शार पिटी के नहीं? नहीं, मैंने तो कभी नहीं इसको मारा वैसे माशाल्लाह शुरू से ही ये बहुत इंटेलिजेंट था। हाँ जी, और पढ़ाई के मामले भी एक दफ़ा इसको बिठाना पढ़ने के लिए तो बैठ जाता था, कभी इसने ज़्यादा तंग नहीं किया था। ऐसा फ़र्रुख हबीब साहब में कोई खामी नहीं है माशाल्लाह, अल्लाह ताला की दुआओं से और हम भाइयों की इत्फाक में ये बहुत बड़ा आज़ाद है हमारे शहर के लिए भी और लोगों के लिए भी। एक मिडिल क्लास से अल्लाह ताला ने इतनी इज़्ज़त दी है और इसी आज़ी में हम रहते हैं और हमारे हल्के का अतमाद है हम पे। माशाल्लाह फ़ारूक को देख के बड़ी खुशी होती है तो मुझसे तकरीबन 6-7 साल छोटा है ये, मगर इसको देखते हैं तो खुशी भी होती है, जो सीना है वो भी फ़ख्र से चौड़ा होता है। अल्लाह पाक ने बड़ी इसको इज़्ज़त दी है और बड़े कम अरसे में लोगों को इतनी इज़्ज़त मिलती है जितनी अल्लाह पाक ने फ़ारूक हबीब को दी है। और इसमें इसकी मेहनत भी बहुत है, इसने बहुत मेहनत की है इस मुकाम तक पहुंचने के लिए और कभी किसी से शिकवा गिला भी नहीं किया, बस अपने जुस्तजू में लगा रहा है और उसी का ही फल अल्लाह ताला ने इसको दिया। ये सबसे बड़ी भाई की ये खासियत है, ये एग्रेसिव नहीं होते टॉक शोज़ के ऊपर भी और बड़े सब्र से काम लेते हैं। कभी भी मैंने इनको टेंस नहीं देखा कि वो बड़े आराम से सब चीज़ों को मैनेज कर लेते हैं। मेरे भाई माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं और दुनिया के बेस्ट भाई हैं। कभी कभी खुशी से मेरी आंखें बहुत ज़्यादा भीग जाती हैं क्योंकि मैं एक ही बहन हूँ और मैं अपने भाइयों से बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। अल्लाह पाक इन्हें अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, इनकी हिफाजत करे। शायद बहुत ज़्यादा इन्होंने मुझे लाड से रखा। मेरी दुआ है अल्लाह ताला इनको दिन रात और कामयाबियाँ तरक्कियाँ दें, बस इनको बुरी नज़र से बचाएं। शादी कैसी चल रही है और कितना वक्त देते हैं आपको? शादी बेटर देन आई एक्सपेक्टेड। टाइम पहले फिर भी मैनेज हो जाता था, अब थोड़े ज़्यादा बिजी हो गए हैं, बट ऑनेस्टली आई सी हिम वर्किंग हार्ड। ऐसा नहीं है कि वो टाइम जाके कहीं और गलत जगह पे स्पेंड कर रहे हैं या फ्रेंड्स के साथ आउटिंग पे गए हुए हैं, वो लिटरली काम कर रहे हैं सुबह शाम। सो इट प्रिटी मच जस्टिफाइड। उनका जो काम है, जो उनका पर्पज़ है, उसको अचीव करने के लिए अगर थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है तो इट्स ओके। आप झगड़ा नहीं करती टाइम पे? नहीं, एक्चुअली मुझे बाकी सबका तो नहीं पता, बट फ़ारूक का जितना मुझे समझ में आया, पॉलिटिक्स में आने का पर्पस वाज टू सर्व, और जब उस पर्पस के लिए अगर वो टाइम स्पेंड कर रहे हैं तो उसकी खुशी होती है, उसके लिए झगड़ा नहीं होता। इख्तिलाफ फिर किन बातों पर होता है? मोस्टली नहीं होता, अगर हो तो बहुत छोटी सी किसी बात पे ही हो सकता है कभी। मोस्ट ऑफ द टाइम मुझे नहीं लगता कि पिछले जितना भी टाइम शादी का हुआ है हमारी लड़ाई नहीं हुई अब तक। किन बातों पे टोकती हैं? टाइम देने को लेकर ही शायद कभी टोक देती हूँ कि मोबाइल साइड पर रखते हैं, ये एक बात है जो कर देती हूँ कभी। आपके शौहर भी हैं फेडरल मिनिस्टर, आप इनसे क्या तवक्को रखती हैं, क्या करें जिससे आप बतौर सिटीज़न खुश हों? बीइंग अ फेडरल मिनिस्टर एंड बीइंग अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ हिज कॉन्स्टिट्यूएंसी, दो डिफरेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ जाती हैं। डेफिनेटली फेडरल मिनिस्टर बनने के बाद भी एक चीज़ का रिमाइंडर ये होता है कि आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए। सारा टाइम मिनिस्ट्री पे अगर चला जाएगा तो वो लोग सफ़र करेंगे। एंड बीइंग मिनिस्टर, आई थिंक रिफॉर्म्स जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं हमारे हर इदारे में। इनके पास इंफॉर्मेशन है तो वही जो ये कोशिश भी कर रहे हैं कि अक्रॉस द बोर्ड लोगों से कांटेक्ट में लेके चलें। पॉलिटिकल एडवाइस नहीं देती हैं आप उनको पता है, उनका काम है, उनको मुझसे बेहतर पता है। एक जनरल एडवाइस टुवर्ड्स लाइफ दे सकती हूँ, बट पॉलिटिकल जो एस्पेक्ट है वो उनको मुझसे बेहतर पता है। फैमिली के हमरा एक दिन जियो के साथ का केक काटा। घर से रवाना हुए। जिंदगी का मुश्किल तरीन लम्हा कौन सा था और सबसे ज़्यादा खुशी कब हुई? जब मैं इधर से फैसलाबाद छोड़ के पंजाब यूनिवर्सिटी गया तो एक लम्हा इस फीलिंग ये आ रही थी कि किस जगह पे आ गए भी अपने शौक़ से थे यूनिवर्सिटी में, लेकिन वो घर के खाने और यहाँ की जो दोस्तियाँ और घर से दूर रहना, वो शुरू में तो बड़ी मुश्किल हुई। और दूसरा जो मुश्किल पेश आई, जब मैं 2013 का जब इलेक्शन लड़ने आया तो जब मैंने इलेक्शन की टिकट मुझे मिला तो लोगों ने कहा कि जी कौन है, हम तो इसे जानते ही नहीं। और अपने हलके में जब मैंने कैंपेन का आगाज़ किया तो 4-5 दिन मुझे बड़ी बातें सुनने को मिली। तो वो जब मैं रात सो नहीं पाता था उन बातों की वजह से, 5 दिन के बाद 6 दिन के बाद जब हमारी कैंपेन चल पड़ी और लोगों से मुलाकातों का एक सिलसिला बन पड़ा तो लोगों ने ये रियलाइज़ कर लिया नहीं ये हम में से ही है और हमारा ही जो है नुमाइंदा है और नुमाइंदगी का हक़ अदा कर सकता है। तो वो इस बात को जो है वो मान गए
اور یقیناً جو ہے وہ خوشی کے بے شمار مراحل ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جب کامیابی دی اور منتخب ہوئے، اور وہ ایک خوشی کا دن تھا. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جب آپ کی شادی کا موقع ہوتا ہے وہ بھی ایک خوشی کا موقع ہوتا ہے. اس کے علاوہ پھر آپ کا جو میرا اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نوازا ہے، خاص طور پہ بیٹا دیا، تو وہ ایک انتہائی جو ہے وہ خوشی کا دن تھا میرے لیے. سمندری روڈ پر صوفی برکت علی لدھیانوی کے مزار پر آئے. حاجی اعظم اور میاں مجید نے استقبال کیا. ذکر کیا. مزار پر فاتحہ خوانی کی. بظاہر آپ کا کوئی بزنس نہیں ہے، گھر اور سیاست کا خرچ کیسے پورا ہوتا ہے؟ تو گھر میرا جی رینٹ پہ، کرائے پہ، اور جو سیاست کا خرچ ہے وہ لوگوں کے اخراجات بہت زیادہ بڑے بڑے اخراجات ہوتے ہیں. یہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنا خرچہ جو ہے وہ کتنا بڑھانا چاہتے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے کہ قومی اسمبلی سے ظاہری بات ہے کہ ایک تنخواہ بھی ہے، اور جو پارلیمنٹ کا سیشن ہوتا ہے اس کے الاؤنسز بھی شامل ہوتے ہیں. تو وہ اتنا کے پیسے آ جاتے ہیں جس سے عزت کے ساتھ ایک آپ کا گزارا ہو جاتا ہے. ماہانہ کتنا خرچ کر دیتے ہیں؟ 2 سے 2.5 لاکھ روپے اسی میں گزارا ہو جاتا ہے. گزارا ہو جاتا ہے. سیاست بھی، گھر بھی. سیاست بھی، گھر بھی، گزارا ہو جاتا ہے. اپنے مرکزی دفتر آئے. اپنے ووٹرز اور معززین علاقہ سے ملاقات کی. عوام کے مسائل بھی سنے. نئی شادی ہوئی ہے تو آپ یہ بتائیں کہ ہنی مون پہ کہاں گئے، اور جو یہ زندگی کا یہ جو خوشگوار حصہ ہے یہ کیسا گزرا؟ دیکھیں، ہنی مون میں تو یہی فیصلہ تھا کہ اللہ کے گھر کی زیارت کریں. اور جب لاک ڈاؤن لگا تو ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ ہم لاک ڈاؤن سے پہلے اللہ کے گھر کی جو ہے وہ زیارت ہو گئی، روضہ رسول کے اوپر حاضری ہو گئی، اسلام ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ آسانی پیدا کی. تو وہاں سے پھر واپس پہنچ گئے. تو یہ اس سے بڑا اور ہنی مون کی سعادت کیا ہو سکتی ہے آپ کے لیے؟ کمشنر فیصل آباد کے دفتر پہنچے. کمیٹی روم میں کمشنر فیصل آباد ثاقب منان اور RPO فیصل آباد راجہ رفت کے ساتھ ترقیاتی منصوبوں کے بارے میں میٹنگ کی. فیصل آباد ڈویژن میں جاری ترقیاتی پروجیکٹ پر بریفنگ دی گئی. ویسے آپ کو انسانی حسن میں کیا پسند ہے؟ کیا چیز اچھی لگتی ہے؟ دیکھیں، انسانی حسن کے اندر تو انسان کو تو بہت ساری چیزیں اچھی لگ سکتی ہیں. اب یہ ہے کہ آپ کو کسی کا اخلاق اچھا لگے گا، کسی کی ظاہری خوبصورتی جو ہے وہ اچھی لگے گی، لیکن جو چیز آپ کی پریویل کرتی ہے وہ انسان کا اپنا جو اندرونی حسن ہوتا ہے، جو اس کی سیرت ہوتی ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ جو ہے وہ اٹریکٹ بھی کرتی ہے
اور کوئی شخص ان تمام صلاحیتوں کا جو مالک ہوتا ہے تو آپ کو اٹریکشن تو ہوتی ہے۔ توفیق بٹ فارم ہاؤس پہنچے، دوست اور کالم نگار توفیق بٹ نے گلدستہ پیش کیا۔ میرا عزیز چھوٹا بھائی فرخ حبیب، اور اس کو عمران خان صاحب نے ایک ایسی ذمہ داری دی کہ جو بالکل اس کی شخصیت کے مطابق تھی، اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ اپنی جو صلاحیتیں ہیں اور قلم کاروں کے ساتھ جو ان کے ایک خصوصی اور ذاتی مراسم ہیں وہ ضرور کام آئیں گے، اور حکومت اور میڈیا کے درمیان ایک اچھے تعلقات کا اور نئے اچھے تعلقات کا آغاز ہوگا۔ ایک میں اس میں بہت زیادہ جو خوبی مجھے اس کی متاثر کرتی ہے، اس میں رتی بھر بھی جو ہے غرور یا تکبر وہ نہیں آیا، نہ رکن قومی اسمبلی بننے کے بعد اور نہ ہی اب منسٹر بننے کے بعد، وزیر اسٹیٹ منسٹر بننے کے بعد۔ تو یہ بہت بڑی خوبی ہوتی ہے۔ ان کی ایک خوبی میں جو بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہمارا ان سے تعلق بنا، یہ بہت ینگ تھے، اور میں ہمیشہ کہتا تھا کہ یہ لڑکا کچھ بنے گا، دن رات محنت کرنے والا بندہ۔ میں نے اکثر دیکھا رات کو 3 بجے فون کیا فرخ حبیب حلقے میں، صبح فون کیا فرخ حبیب حلقے میں۔ میں سمجھتا ہوں کہ شاید تب ان کی شادی نہیں تھی، ان کے اوپر وہ تلوار نہیں لٹکتی تھی بیوی والی، اور یہ حلقے میں ہی رہے۔ آج یہ جہاں پہنچا ہے یہ ڈیزرونگ تھا۔ میاں فرخ حبیب صاحب کا وزیر اطلاعات بننا پورے ملک کے لیے، بلکہ خاص طور پہ ہمارے فیصل آباد کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے۔ یہ ماشاءاللہ دوستوں کے دوست ہے۔ فرخ حبیب جو ہے یہ نوجوانوں کے لیے ایک سمبل ہے، سمبولک سکسیس ہے، کیونکہ اس نے ثابت کیا ہے کہ اگر آپ ہارڈ ورک کریں، اگر آپ اپنے کاز کے ساتھ کمیٹڈ ہوں، اگر آپ اپنی لیڈرشپ کے لیے آنیسٹ ہوں، لائل ہوں، اور یہ ثابت کرتا ہے کہ اس نے اپنی اچیومنٹ کو اپنی اسٹرگل، اپنے ہارڈ ورک، اپنی کمٹمنٹ، اپنے ویژن، اس کو سامنے رکھتے ہوئے حاصل کیا۔ دوپہر کے کھانے کا پرتکلف اہتمام کیا گیا۔ گروپ فوٹو بنوائی۔ پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے مرکزی دفتر پہنچے، چیئرمین محمد احمد نے استقبال کیا۔ Textile industry has an overwhelming impact on the economy with its 58% share in exports. میڈیا ٹاک کنیکشن تک ہم نے 50% اضافی بجلی استعمال کرنے والوں کو، جو بجلی استعمال کرنے والے تھے، 50% ڈسکاؤنٹ دیا۔ پی ٹی ای اے کی جانب سے فرخ حبیب کو اعزازی ممبرشپ دی گئی اور سوینئر پیش کیا گیا۔ آئی ٹی کا انتظام کیا گیا۔ دنیا کے کس کس ملک میں گئے ہیں اور کون سا ملک دنیا میں سب سے اچھا لگا؟ دنیا میں مجھے یورپ بھی جانے کا موقع ملا، رشیا بھی گئے، ہماری پارلیمنٹری کانفرنس تھی وہاں پہ، برطانیہ بھی جانے کا موقع ملا۔ تو تمام ہر ملک کی جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اپنی جو ہے وہ آپ کو خوبی نظر آتی ہے، لیکن جو چیز اپنے ملک کے اندر ہے اور جو پوٹینشیل ہمارے ملک کے اندر ہے، خاص طور کے اوپر اگر آپ ٹورزم کے حوالے سے دیکھیں تو جو ہمارے ناردرن ایریاز ہیں، ان جیسا حسن جو ہے وہ آپ کو کسی جگہ کے اوپر نظر آتا۔ لیکن جب آپ بیرون ملک جاتے ہیں تو وہاں اور یہاں کا فرق یہ ہے کہ انہوں نے انفراسٹرکچر ڈیولپ کیا ہے، ان لوکیشنز کو ڈیولپ کر کے جو ہے وہ ہائی لائٹ کیا ہے، تو وہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں تو وہ ایک ورڈ آف ماؤتھ کے طور پہ پوری دنیا میں پھیل جاتا ہے۔ تو یہی دل کرتا ہے کہ ہم اپنے ملک کو بھی ڈیولپ کریں، اپنی ٹورزم سائٹس کو بھی ڈیولپ کریں، تاکہ لوگ جو ہیں وہ یہاں کا بھی رخ کریں۔ اور آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اب بہت بڑی تعداد میں جو ہمارے ٹورسٹ ہیں، ہمارے جو گلگت بلتستان کے علاقے ہیں، ہنزا اس سائڈ کے اوپر جو ہے وہ اسکردو اس سائڈ کے اوپر بڑی تعداد کے اندر لوگ جو ہے وہ جاتے ہیں۔ وزارت اطلاعات دنیا بھر میں
प्रोपेगंडे के लिए मशहूर होती है। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात की हैसियत से कितनी स्पिन डॉक्टरिंग करनी पड़ती है, कितना सच बोलते हैं और कितना झूठ। उसकी तो काम ही ऐसा है कि उसने अपनी जो गवर्नमेंट की पॉजिटिव्स हैं उनको हाईलाइट करना है, नेगेटिव्स को जो है वो छुपाना है। और आपके पास पॉजिटिव्स ही इतने होते हैं कि अगर आप वो बयान करते रहें तो नेगेटिव्स तो जो है वो खुद ब खुद जो है वो स्पिन हो जाते हैं। और बाज़ औक़ात कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो हालात का तकाज़ा होती हैं, लेकिन आप उनको शुगर कोट करके जो है वो पेश करते हैं जिससे वो आसानी से वो इन्फॉर्मेशन जो है वो लोगों को हज़म हो जाए। 225 चक अहमदनगर पहुंचे, फूलों की पत्तियां निछावर की गई, पुरजोश इस्तकबाल किया गया। 4.2 बिलियन रुपए की लागत से अहमदनगर पब्लिक पार्क का इफ्तिताह किया गया। मुफ्त सरकारी डिस्पेंसरी और गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल के नए कमरों का इफ्तिताह किया। आज अगर कोई साल 2 साल बाद अहमदनगर का रुख करेगा तो वो देखेगा कि अहमदनगर भी जो है वो पीपल्स कॉलोनी से कम नहीं है। इलाके में साफ पानी की फराहमी के लिए नए फिल्ट्रेशन प्लांट का संगे बुनियाद रखा। अल्लामा इकबाल कॉलोनी पहुंचे, आतिशबाजी की गई। कम्युनिटी सेंटर का संगे बुनियाद रखा। सैलानी वेलफेयर फाउंडेशन के दस्तरखान पहुंचे। मुस्तहिक अफराद के साथ बैठकर खाना खाया। घंटाघर फैसलाबाद पहुंचे, एमपीए शकील शाहिद ने इस्तकबाल किया। खसूसी पगड़ियां पहनाई गई। दोस्त अहबाब के साथ गपशप लगाई। घंटाघर की मशहूर आइसक्रीम खाई, ग्रुप फोटो बनवाई। पीटीआई जर्मनी के सदर तारक जावेद के घर पहुंचे। तारक जावेद ने खुद इस्तकबाल किया। घर पर पीटीआई फैसलाबाद के ओहदेदारान को भी मदऊ किया। फैसलाबाद से वाहिद खातून रुकने सूबाई असम्बली फिरदौस राय भी मौजूद थी। मेरे 2 ख्वाब थे, एक तो इमरान खान को बहैसियत प्राइम मिनिस्टर देखना और दूसरा फर्रख हबीब जैसे टाइगर को, जो कि रियली खान साहब के हकीकी टाइगर हैं, उनको किसी ऐसी ज़िम्मेदारी पे देखना कि ये मुल्क और कौम के लिए कोई सर्व कर सके। मेरी जब सबसे पहली मुलाकात फर्रख भाई से हुई, मेरे दिल और दिमाग ने गवाही दी कि ये वो ऐसा शख्स है जो हकीकी मानों में इमरान खान का वारिस बन सकता है। इसमें वो टैलेंट है, इसकी जो है अखलाक और इसकी नीयत और इसके काम करने का जो स्टाइल है वो बिल्कुल ऐसा ही है जो एक हकीकी मानों में लीडर का होना चाहिए। मैं आज इंतहाई खुश हूँ कि हमारे साथ हमारे फैसलाबाद के काबिल कदर, काबिल एहतराम और निडर जो हैं वर्कर इमरान खान के, वो मिनिस्टर की सूरत में हमारे साथ बैठे हैं। ये हमारा दरीना ख्वाब था और ये बहुत प्यारा, और मेरा बेटा भी है, भाई भी है, और मेरी हर वक्त जो हैं दुआएं इसके साथ हैं कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के लिए एक बेहतरीन सिपाही बने और फैसलाबाद के लिए ख़ास तौर पे ये वो काम करे जो जिसकी सब लोग तवक्को करते हैं। घर पर पुरतकल्लुफ़ इशाइया का एहतमाम किया गया। आम तौर पर वफाकी वज़ीर मुमलिकत और वफाकी वज़ीर में बन नहीं पाती। अब चौधरी फवाद वफाकी वज़ीर बराए इत्तलात व नशरियात हैं और आप उनके वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात व नशरियात।
آپ کے معاملات کیسے چل رہے ہیں؟ فواد چودھری جو ہم سیلف جو ہے وہ ایک جائنٹ پرسنالٹی ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو لوگوں کو کھلے دل سے ٹیم میکنگ بھی کرنا جانتے ہیں اور وہ ان کا اپنا وجود ایسا ہوتا ہے جس کے تحت وہ نیچے لوگ پنپتے رہتے ہیں. وہ لیڈرشپ کو کہتے ہیں کہ لیڈرشپ جو ہے وہ گرو کرے, لیڈرشپ جو ہے وہ نرچر کرے. تو فواد چودھری کے ساتھ جو ہے وہ بڑے اچھے تعلقات ہیں اور آپ کے علم میں یہ بھی ہونا چاہیے جب فواد چودھری پارٹی میں نہیں تھے تو اس وقت بھی ان کے ساتھ رابطہ تھا اور ان کو پارٹی میں لانے والے لوگوں میں بھی ہم شامل ہیں. چودھری صاحب جو ہیں وہ بڑا زبردست ہمارا جو ہے ان کے ساتھ کمبینیشن بھی ہے, بھائیوں والا تعلق بھی ہے, ورکنگ ریلیشن بھی ہے اور وہ خود سپیس دیتے ہیں. وفاقی وزیر مملکت برائے اطلاعات کی حیثیت سے آپ کا ہدف کیا ہے؟ کیا تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں؟ آپ دیکھیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا سوشل پروٹیکشن پروگرام احساس جو سمجھتے ہیں کہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے یا لوگوں کو پیسے بانٹنا ہے, پہلی بار آگے اس پروگرام کے اندر 8 لاکھ لوگ وہ تھے جو کہ بوگس پیسے لے رہے تھے, ان کی صفائی ہوئی. پھر اس کی چھتری تلے بے شمار پروگرام ہیں, غربت کا خاتمہ, سٹنٹنگ گروتھ کا خاتمہ, بچے جو پڑھنا چاہتے ہیں ان کے لیے اسکالرشپس کے حوالے سے وہ سوشل پروٹیکشن پروگرام ہے. اس کے علاوہ جو ان کا سب سے بڑا پروگرام ہے وہ ہے صحت کارڈ, جس کے اوپر KPK کی سب آبادی کو وہ مل چکا ہے, پنجاب کی آبادی کو ملنے جا رہا ہے. 10 لاکھ روپے آپ کی انشورنس ہوگی. دنیا کے بہت سارے ایسی ڈیولپڈ کنٹریز ہیں جہاں پر یہ سہولت موجود نہیں ہے لیکن وہ ڈائریکٹلی عوام کے لیے کرنے جا رہے ہیں. جو ہاؤسنگ کا ان کا کم آمدن والے لوگوں کے لیے جو پروجیکٹ ہے وہ عملی طور کے اوپر رول آؤٹ ہو چکا ہے. مائکرو فائنینس, اخوت جیسے اداروں کو ساتھ اب شامل کر لیا گیا ہے تاکہ تیزی سے وہ لوگ جو ضرورت مند ہیں ان تک گھر پہنچیں ان کا. اور دوسرا جو اکنامک ٹرن اراؤنڈ ہے کہ انہوں نے معیشت کو جو کہ قرضوں تلے کریڈٹ کارڈ والی معیشت تھی اس کو نکال کر ایکسپورٹ پہ, پیداوار پہ, ترسیلات زر میں اضافہ کر کے, پر کیپٹا کے اندر اضافہ کر کے, اور خاص طور کے اوپر وزیر اعظم صاحب نے جو کسان کا میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی خوشحالی لے کر آئے ہیں کہ ان کی جو اجناس تھیں ان کی اصل قیمت ان کو نہیں ملتی تھی. کسان ہمارا خوشحال ہوگا جو 70% پاکستان کی آبادی ہے, 70% ہماری جو لیبر ہے وہ دیہات کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, جو مزارے ہیں تو کاشتکاری کے ساتھ منسلنگ ہے. اس کی جیب میں پیسہ آئے گا تو وہ شہروں میں آ کے پیسہ خرچ کرتا ہے اور شہروں میں پھر آگے خرید و فروخت کرتا ہے. تو یہ پورا ایک ویلتھ سائیکل ہے. تو یہ تمام چیزوں کو ہم ہائی لائٹ کریں گے. باقی جرنلسٹ جو ہیں ان کی ہم صحت کارڈ لے کر آ رہے ہیں. جرنلسٹ وہ ہمارے نوجوان جرنلسٹ جن کے پاس گھر نہیں ہیں, فواد چودھری صاحب بھی اس کے اوپر دن رات کام کر رہے ہیں, ان کو ہم نے جو ہے وہ گھر دینے ہیں. پھر آپ کا جو جرنلسٹ پروٹیکشن بل ہے وہ لے کر آئے ہیں. پاکستان ڈیولپمنٹ میڈیا اتھارٹی کے اوپر کام کر رہے ہیں اور ری ویمپ کر رہے ہیں اداروں کو. PTV کو SD سے HD کر رہے ہیں, APP کو ڈیجیٹل ایجنسی کے اندر کنورٹ کر رہے ہیں. ہمارے جو PID کا ڈپارٹمنٹ ہے, ڈیمپ کا ڈپارٹمنٹ ہے, اس کے پاس آرکائیوز بڑے پرانے پڑے ہوئے ہیں, ڈاکومنٹریز بنانے ہیں, فلم پالیسی لے کر آ رہے ہیں. اس بار جو ہے وہ وزارت اطلاعات و نشریات جو ہے وہ فرق نظر آئے.